बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे अली बाक़ी नजफ़ी साहब का जो फ़ैसला है लतीफ़ ख़ान खोसा के बेटे खुर्रम लतीफ़ खोसा की रिहाई के हवाले से और उनकी FIR को कलअदम करार देने के हवाले से। वो इतना खूबसूरत एक डॉक्यूमेंट है जिसमें अदालत ने पूरे के पूरे पुलिस निज़ाम को स्पेशली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई हैं उनको एक्सपोज कर दिया। पूरा फ़ैसला मैं आपके सामने पढ़ के सुनाऊँगा जो उसकी 3-4 अहम पॉइंट्स हैं। बाकायदा तौर पर अली बाक़ी नजफ़ी ने कहा कि जब 9:45 पर रात के अली बाक़ी नजफ़ी साहब अदालत में कमरे अदालत में वापस आए फ़ैसला सुनाने के लिए, तो तफ्तीशी अफसर को कहा कि जाके मज़ंग के SHO को कह देना कि अगर अब आपने किसी वकील के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया तो आप नौकरी से हाथ धो बैठेंगे। इस हद तक सख्त, चूँकि इत्तेज़ाज़ एहसन साहब पेश हुए, लतीफ़ ख़ान खोसा पेश हुए, लाहौर बार एसोसिएशन सारे अहदेदार मौजूद थे, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मौजूद थी कि अगर हमारे एक सीनियर अहदेदार को हाई कोर्ट के ऑफिस से गिरफ़्तार कर लिया जाए तो फिर तो बात ही ख़त्म होगी। फिर तो हमने तो फिर लोगों को प्रोटेक्शन दे ली। अगर हमारे अपने साथ ये हाल होना है तो उस पर फिर अदालत ने, अली बाक़ी नजफ़ी साहब ने कहा, तमाम तफसील सुनी। अदालत ने सबसे पहले पुलिस वालों की जो दलाइल थे उनको नोट किया। अदालत ने कहा कि पुलिस वाले ये कहते हैं कि ये जो मुकदमा है ये कानूनी मुकदमा है और कानूनी तौर पर गिरफ़्तारी हुई है। जब गिरफ़्तारी हो जाए तो गिरफ़्तारी होने के बाद किसी सूरत भी कार्रवाई नहीं हो सकती। और चूँकि ये आर्टिकल 199 की रिट है, ये 561 एक CRPC की रिट नहीं है, ये आइनी रिट है, तो इसमें FIR नहीं क्वैश हो सकती, FIR नहीं खारिज हो सकती। उस पर फिर 2023 का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फ़ैसला है उसका हवाला दिया अली बाक़ी नजफ़ी साहब ने कि जी इस फ़ैसले की रूह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये अख्तियार दिया है जो FIA थ्रू डायरेक्टर जनरल FIA एंड अदर्स वर्सेस सैयद हामिद अली शाह एंड अदर्स PLD 2023 सुप्रीम कोर्ट 265 पेज। इसका हवाला देते हुए अदालत ने कहा कि इसमें ये बताया गया है कि आर्टिकल 199 के तहत ये अख्तियार हासिल है हाई कोर्ट्स को कि वो 199 में अगर ये समझती हैं कि मुकदमा काबिले अखराज है तो उस मुकदमे को ही डायरेक्ट खारिज कर दें। इसका हवाला देते हुए अदालत ने कहा, Admittedly, the incident has taken place at about noon at the busy Turner Road attached to the premises of the court। कि हाई कोर्ट के साथ जो अटैच है टर्नर रोड, वहाँ पर ये वक़ूआ पेश आया। इट इज़ आल्सो नॉट डिनाइड दैट अ वीडियो वाज मेड ऑफ द इंसिडेंट ऑन द बेसिस ऑफ विच द FIR वाज लॉज। एक सोशल मीडिया पे वीडियो भी वायरल हुई जिसमें खुर्रम लतीफ़ खोसा पुलिस वालों को धमका रहे हैं। इसमें भी कोई शक नहीं कि ये वीडियो वायरल हुई है। द पिटिशनर द सेड वीडियो वाज डिस्प्लेड बिफोर दिस कोर्ट बाय द लंडन काउंसिल फॉर द पिटिशनर विच डज नॉट रिवील्स एनी डायरेक्ट थ्रेट्स विद मेलाफाइड इंटेंशन टू एनी इंडिविजुअल ऑफिशियल बाय द डेटिन्यू। कि जो गिरफ्तार शख्स है इसकी जानिब से उस वीडियो में किसी को डायरेक्ट नहीं को धमकाया जा रहा या ये नहीं कहा जा रहा कि मैं आपको ये कर दूंगा या आपके खिलाफ ये करूंगा। ना ही उसमें कहीं ये दिखाया जाता है कि कोई कपड़े फाड़े गए या वर्दी फाड़ी गई पुलिस वालों की। द टोन माइट हैव बीन अनोइंग, कि जो टोन थी खुर्रम लतीफ़ खोसा की वो हो सकता है कि वो दुरुस्त ना हो या वो धमकी अमेज़ हो, ये हो सकता है। लेकिन अदालत ने कहा कि लेकिन इस बात को भी हमने देखना है कि ये जो चीज़ है ये किस तरीके से दहशतगर्दी का मुकदमा किस तरीके से हो गया। बट दैट माई सेल्फ डज नॉट कंटिन्यू लाइफ थ्रेट्स, लेकिन मेरे ख्याल में ये कोई किसी को जान से मार देने का थ्रेट नहीं था, धमकी नहीं थी उस टोन में। अदालत ने कहा कि जी जो इस तरह के केसेस होते हैं, इट इज़ एन एडमिटेड फैक्ट दैट द पिटिशनर हैड एन एक्सपीरियंस ऑफ 4 decades एज एन एक्टिव प्रैक्टिसिंग क्रिमिनल लॉयर। कि लतीफ़ ख़ान खोसा 40 साल से फ़ौजदारी वकालत के शोबे में है और फ़ौजदारी वकालत के एक्सपर्ट के तौर पर जाने जाते हैं। ये अदालत ने लिखा। हिज 4 sons, हिज वाइफ एंड हिज डॉटर इन लॉ आर आल्सो द प्रोफेशनल लॉयर। इनके 4 बेटे, उनकी वाइफ और उनकी बेटी सारे के सारे प्रोफेशनल वकला हैं। और द डेटिन्यू हिमसेल्फ इज़ एन एडवोकेट ऑफ सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिसिंग एज ए क्रिमिनल लॉयर फॉर अबाउट 3 decades। जो खुर्रम लतीफ़ खोसा है 30 साल तो उसको वकालत करते हो गई है और वो सुप्रीम कोर्ट का वकील है और वो फौजदारी वकालत में एक्सपर्ट माना जाता है। विद सच अ बैकग्राउंड प्रैक्टिसिंग, कि इस बैकग्राउंड को मद्देनज़र रखते हुए कि जो क्रिमिनल लॉयर कैन नॉट अफोर्ड टू परपिचुएट सच इलीगैलिटी, कि जी किसी भी सूरत में इस लेवल के बंदे से कोई ये तवक्को नहीं कर सकता कि वो कोई गैर कानूनी काम करे। द क्रिमिनल केस अगेंस्ट हिम बाई इटसेल्फ में बिकम ए स्टिग्मा इन हिज प्रोफेशनल कैरियर। अगर ये क्रिमिनल केस इनके खिलाफ बरकरार रहा तो ये तो एक इनके ऊपर धब्बा लग जाएगा
Even otherwise, the perusal of the FIR does not reveals any mere rare or even جو نہ اس میں مینز ریا ہے نہ اس میں ایکٹرس ریا ہے, نہ اس میں کوئی انٹینشن تھی اور نہ اس میں کوئی ایسا کام کیا گیا, دونوں چیزیں نہیں تھی, ایکٹ بھی نہیں تھا اور انٹینشن بھی نہیں تھی. As to attract the provision of section 506B 353 382 PPC, as the investigating officer could not give the details of the ingredients of said sections as far as section 780A in concerned in case title Ghulam Husaina and others versus state PLD 2020 سپریم کورٹ 61, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اس طرح کے وقوع میں 780A نہیں لگ سکتی, دہشت گردی کا مقدمہ نہیں ہو سکتا. The incident reports in the FIR is not to be seen in isolation but in continuation of the allegation that the petitioner family have been leveling against the police officials. عدالت نے یہاں سے اہم پیراگراف شروع ہو جاتا ہے, یہ پیراگراف نمبر 8 ہے جس نے ان کا پورا جو منصوبہ تھا نگران حکومت اور پولیس کا اس کو اٹھا کے پھینکا. عدالت نے کہا کہ آپ یہ جو خرم لطیف کھوسہ کی گرفتاری ہے, آپ اس وقوع کو یا اس انسیڈنٹ کو آپ آئسولیشن میں نہیں دیکھ سکتے, بلکہ اس کی پوری ایک تاریخ ہے. جو پٹیشنر ہے لطیف کھوسہ, اس نے خود ایک درخواست دائر کی کہ میرے جو ریٹ پٹیشن نمبر فلاں فلاں جس میں پریئر کی گئی کہ جو میرے پروپوزر ہیں, جو تائید کنندہ اور تجویز کنندہ ہیں, ان کو NA 122 سے ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے, مہربانی کر کے آپ ان کو تو پروٹیکشن دیں. ایٹ دی ووٹ آفس جو اور اسی طرح سے جو اس کے اسکینڈر ہیں واز شفٹڈ فرام دی سیڈ کانسٹیٹوئنسی, اور یہ کہا گیا کہ جی میری تو جو تائید کنندہ اور تجویز کنندہ ہیں ان کو تو وہاں سے غائب کر دیا گیا اور ان کو کسی اور جگہ پہ, اور ان کے ووٹ کو کسی اور جگہ پہ پھینک دیا گیا ہے, راتوں رات لسٹیں تبدیل کر دی گئی ہیں. تو یہ تو پہلے ہی لطیف خان کھوسہ کی درخواست ہے جس میں وہ یہ کہتے ہیں جی کہ الیکشن کمیشن اور انتظامیہ ان کے خلاف ایسی کارروائیاں کر رہی ہے کہ جن کو تائید کنندہ اور تجویز کنندہ بنایا ہے ان کے تو ووٹ ہی کہیں پھینک دیے گئے ہیں, ان کو تو کسی اور کانسٹیٹوئنسی میں بھیج دیا گیا ہے. عدالت نے کہا کہ جو یہ جب ان کی جانب سے الزام لگا آن 29/12/2023 دی سیٹ پٹیشن واز فائلڈ اینڈ initial stage the detainee himself informed the court that the police officials have gathered outside his office who had tried to obstruct his professional work. عدالت نے کہا 19/12 کا یہ دن تھا, 19/12 کے دن جب لطیف خان کھوسہ کی یہ درخواست ہمارے پاس آئی, ہم نے سنی, جس میں کہا گیا جی کہ میرے تائید کنندہ تجویز کنندہ کو نہ صرف ہراساں کیا جا رہا ہے بلکہ ان کے تو ووٹ ہی کسی اور حلقے میں راتوں رات انہوں نے تبدیل کر دیے ہیں, اور اب یہ لطیف خان کھوسہ کو نااہل کرنا چاہتے ہیں انتخابات میں. تو یہ تو کوئی انصاف نہ ہوا, یہ تو کوئی ہمیں انصاف نہ ملا. تو یہ کیا چل رہا ہے, ہو کیا رہا ہے, یہ بات عدالت کہتی ہے کہ اور جس وقت 29/12 کو اس درخواست پر خرم لطیف کھوسہ خود جو گرفتار ہے وہ بحث کر رہا ہے, تو وہ ہمارے نالج میں لاتا ہے اور ہمارے سامنے دلائل دیتے ہوئے کہتا ہے جی کہ میرے دفتر جو ہائی کورٹ کے پاس دفتر ہے اس کے باہر پولیس ہر ٹائم موجود ہے اور وہ ہمیں ہراساں کر رہی ہے, پولیس والوں نے ہمارے گھر دفتر کو گھیر کے رکھا ہوا ہے, ہم کدھر جائیں. عدالت کہتی ہے اس وقوع سے پہلے عدالت کو علی باقر نجفی کو خود جو ڈیٹینیو ہیں جو گرفتار خرم لطیف کھوسہ ہیں وہ خود آگاہ کر چکے ہیں کہ جناب والا ہمارے تو گھر کے باہر پولیس کھڑی ہے اور تو وہ ہمیں تو سانس نہیں لینے دے رہی ہمارے دفتر کے باہر. عدالت نے کہا on 29/12/2023 the said detainee petition was filed and at the initial stage the detainee himself informed the court that the police officials have gathered outside his office who had tried to obstruct his professional work. جو ان کا جو پروفیشنل کام ہے اس کو تباہ کرنا چاہتے ہیں, اس کو ڈسٹرب کرنا چاہتے ہیں. the present FIR seems to be registered in the said background. ہم جب اس FIR کو دیکھتے ہیں تو ہم یہ سارا بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں کہ اس فیملی کے ساتھ ہو کیا رہا تھا. یہ انتخابات میں حصہ لے رہی ہے, یہ ایک سیاسی جماعت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, ان کے تائید کنندہ اور تجویز کنندہ کو ہراساں کیا گیا, ان کے تائید کنندہ تجویز کنندہ کے جو ووٹ ہیں ان کو تبدیل کیا گیا, ان کا حلقہ تبدیل کیا گیا. ہم ان ساری اور پھر جو گرفتار شخص ہے وہ خود ہمیں آ کے بتاتا ہے جی کہ ہمارے تو دفتر کے باہر پولیس کھڑی ہے اور وہ ہمیں ہراساں کر رہی ہے. تو ان سارے بیک گراؤنڈ کو دیکھتے ہوئے جب ہم اس ساری کو اس FIR کے ساتھ دیکھتے ہیں تو پورا کیس کھل کے سامنے آ جاتا ہے کہ یہ تو بدنیتی تھی, یہ تو پولیس نے بدنیتی کی بنیاد پر یہ مقدمہ بنایا. For the foregoing reasons, the FIR has been registered with malified intention. عدالت نے کہا, علی باقر نجفی نے مہر ثبت کر دی کہ پولیس والوں نے بدنیتی سے یہ FIR درج کی ہے. یہ جو مقدمہ درج کیا گیا ہے یہ on the basis of malified intention یہ درج کیا گیا ہے. And ulterior motives against the detainee, اور ان کے جو ڈیٹینیو ہے ان کے خلاف یہ جو مقدمہ درج کیا گیا یہ بدنیتی سے اور ہراساں کرنے کے لیے تھا.
the detinue and it does not disclose a commission of any cognizable offense. اور اس پورے وقوعے میں اور ایف آئی آر میں کہیں سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ کوئی cognizable offense ہوا ہے اور کوئی یا کوئی مقدمہ بنتا ہے. اور and as made it is a fit case in which the same must quash. اور اس مقدمے کو ہر صورت خارج ہونا چاہیے چونکہ جو وقوعہ ہے یا جو ایف آئی آر کی سٹوری ہے اس میں کوئی cognizable offense بنتے ہی نہیں ہے. ریزلٹنٹلی نتیجے کے طور پر دی ایف آئی آر نمبر 3771/2023 ڈیٹڈ 31/12/2023 انڈر سیکشن 382 506 بی 148 149 353 186 پی پی سی ریڈ ود سیکشن 780A رجسٹرڈ ایٹ پولیس اسٹیشن مزنگ لاہور از ہیئر بائی کویشڈ. دی ڈیٹینیو are set at liberty and their handcuffs shall be removed. ان کو رہا کرنے کا حکم دیا جاتا ہے اور ہتھکڑیاں کھولنے کا حکم دیا جاتا ہے. دی instant constitutional petition is allowed. اور ساتھ یہ جو درخواست ہے جو ان کی پٹیشن ہے اس کو منظور کیا جاتا ہے. یہ علی باقر نجفی صاحب کا جو فیصلہ ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتنا تگڑا فیصلہ ہے اور اس کے بعد بھی اگر کسی کو کوئی شک رہ جائے کہ ہمارے ملک میں پولیس کس طریقے سے کام کر رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اس کے لیے یہ فٹ کیس ہے. کل میں نے آپ کو سندھ ہائی کورٹ کے کیس کا حوالہ دیا تھا جس میں حلیم عادل شیخ کے بارے میں سندھ ہائی کورٹ نے 5 صفحے لکھ دیے کہ پولیس کر کے آ رہی ہے ایک سیاسی جماعت کے رہنما کے ساتھ، اور یہاں سیاسی جماعت کے امیدوار کے ساتھ جو کچھ کیا اس کی پولیس کی بدنیتی کے اوپر علی باقر نجفی صاحب نے 5 صفحوں کا فیصلہ جاری کر دیا. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.